दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों पर एतराज़ात की समाअत के लिए ट्रिब्यूनल बना दिए। 1 नवंबर से समाअत शुरू हो जाएगी। आपको बता रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों पर एतराज़ात की समाअत के लिए ट्रिब्यूनल बना दिए। 1 नवंबर से समाअत शुरू हो जाएगी। तफसीलात जानते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा। बात करें यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के हवाले से, तो यहाँ पर हल्का बंदियों पर एतराज़ात का वक्त ख़त्म होने के बाद इलेक्शन कमीशन की जानब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। 1 नवंबर से जो भी एतराज़ात है उस पर समाअत की जाएगी। तो इस सिलसिले में ट्रिब्यूनल बाकायदा तौर पर बना दिए गए हैं, जहाँ पर कोई भी एतराज़ात जमा हुआ है, चाहे वो सूबे का हो चाहे मरकज़ का हो, उन तमाम पर समाअत होगी। और इस सिलसिले में हल्का बंदियों में 10% तक तब्दीली लाई जा सकती है। वाज़ेह रहे कि हल्का बंदियाँ की गई हैं, इससे पहले भी हल्का बंदियाँ हो चुकी थी, लेकिन फिर जब सेंसस को अप्रूव किया गया यहाँ पर सूबों की जानब से, मरकज़ की जानब से पिछली हुकूमत ने किया, तो उसके बाद दोबारा से हल्का बंदियाँ की जा रही थी, जिनका सिलसिला मुकम्मल हो चुका है। और अब जो इब्तदाई हल्का बंदियों पर एतराज़ात सामने आ गए हैं, इसके बाद जो है हल्का बंदियों पर समाअत होगी। इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर ट्रिब्यूनल बना दिए गए। 1 नवंबर से काम शुरू कर दिया जाएगा और उसके बाद जो भी इतराज़ हुए दूर करने के बाद हतमी फ़हरिस्त लगा दी जाएगी और उसके बाद इलेक्शन कमीशन अब्दुल रहमान हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। ज़रई शोबे को तरवीज और परवान चढ़ाने के लिए ज़रई हब के क़याम का फैसला। फैसलाबाद में ज़रई शोबे को जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता कराने के लिए ज़रई हब कायम होगी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू की जानिब से जगह की निशानदही के लिए हिदायत जारी। AC सदर और AC सिटी ज़रई हब के लिए जगह की निशानदही के अमल को मुकम्मल करेंगे। फैसलाबाद में ज़राअत को जदीद रिसर्च के साथ बेहतर बनाया जाएगा। तफसीलात जान लेते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में ज़रई हब की तमीर नौ के हवाले से जो है वो जगह की निशानदही की जा रही है। ज़राअत को फ़रोग देने के लिए और ज़रई सेक्टर को परवान चढ़ाने के लिए फैसलाबाद में ज़रई हब के क़याम की जो स्कीम है उस हवाले से ADCR की जानब से AC सिटी और AC सदर से जो है वो जगह की निशानदही के हवाले से हदायत जारी कर दी गई हैं। और तहसील सदर और सिटी में ज़रई हब का क़याम जो अमल में लाया जाएगा, वहाँ पर सेंटर क़याम किया जाएगा, जिसका बुनियादी मकसद फैसलाबाद में ज़राअत को तरवीज देना है। ज़राअत को जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी करने के हवाले से प्रॉपर एक सेंटर बनाया जाएगा, जिसको महकमा ज़राअत और दीगर स्टेक होल्डर के साथ जो है वो लेकर जाया जाएगा। और इस हवाले से जो स्कीम है, स्कीम के हवाले से जगह की निशानदही का अमल जो है वो जारी है। और तहसील सदर और सिटी के असिस्टेंट कमिश्नर जगल इमरान अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। सोने की कीमत में फिर इजाफा। फी तोला सोना 2000 रुपए महंगा हो गया। सराफा मार्केट में फी तोला सोना 2,16,000 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत में 1,715 रुपए का इजाफा 1,85,185 रुपए का हो गया। तफसीलात जान लेते हैं फजील अहमद से। जी फजील, बताइएगा। जी बिल्कुल, सराफा मार्केट के अंदर डॉलर की कीमत बढ़ने के बाद सोना भी जो है वो महंगा होता जा रहा है। आज फी तोला सोना सराफा मार्केट के अंदर 2000 रुपये महंगा होने के बाद 2,16,000 रुपये का हो चुका है, जबकि 10 ग्राम सोने की कीमत जो है वो 1,715 रुपये बढ़ चुकी है और 10 ग्राम सोने की कीमत सराफा मार्केट के अंदर 1,85,185 रुपये हो चुकी है। सोने का कारोबार करने वाले ताजरों की जानिब से कहा जा रहा है कि जब डॉलर जो है वो उसकी कदर कम हुई तो सोने की कीमतें भी कम होना शुरू हो गई, जिसकी वजह से जो आम आदमी है उसका रुझान गोल्ड मार्केट की तरफ बढ़ा था। लेकिन अभी सोने की कीमतें जो हैं वो फिर से दोबारा बढ़ना शुरू हो चुकी हैं, क्योंकि डॉलर जो है वो महंगा होता जा रहा है। पाकिस्तान की मईशत जो है वो इस वक्त कमज़ोर है, जिसकी वजह से सोना महंगा हो रहा है और कारोबार पर इसके शदीद असरात है कि सोना जो है उसका कारोबार इस वक्त मुतासर है। और कारोबारी हजरात जो हैं सोने का कारोबार करने वाले, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि अगर डॉलर जो है वो कम होता है, 250 से नीचे आता है, तो सोने की कीमतें जो है वो मज़ीद कम होंगी और कम होने की वजह से जो आम आदमी है उसका रुझान सोने की तरफ बढ़ेगा, जैसे कारोबार भी चलेंगे। कारोबार चलने के फजील अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। जिले इंतजामिया झंग का अनोखा कारनामा। स्ट्रीट लाइट की बहाली तो मुमकिन न हुई, डेकोरेशन लाइट्स लगा दी गईं। शाम होते ही शहर की मुतादिद शाहराहों पर अंधेरे का राज। अंधेरे के बायस चोरी डकैती की वारदातों में इजाफे का अंदेशा बढ़ गया। तफसीलात जान लेते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम, बताइएगा।
ضلعی انتظامیہ کا انوکھا کارنامہ مین شاہراہوں پر جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس مرمت کروانے کے بجائے نئے اسٹریٹ لائٹ نصب کرنے کی بجائے ڈیکوریشن لائٹس جو ہے وہ لگا دی گئیں، جس کے باعث شہری جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس نہ ہونے کے باعث انہیں شدید مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ سردیاں آ رہی ہیں، دھند پڑے گی تو آئے روز جو ہے وہ حادثات اور اسی کے ساتھ چوری ڈکیٹی کی وارداتوں میں بھی اضافہ ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ میرے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر بتائیے گا، اسٹریٹ لائٹس نہیں ہے، کس قدر مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ یہ سردیوں کے موسم میں واقعی بڑا مسئلہ بنے گا۔ یہ جو ڈیکوریشن لائٹس لگائیں، یہ تو جس وقت ٹرالیوں کا گزر ہوگا یہ تو ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائیں گی۔ انہیں جو مین لائٹس ہیں نا روڈ کو روشن کرنے کے لیے، وہ انہیں صحیح کروانی چاہیے تھی۔ یہ انتظامیہ کو چاہیے کہ ضلع انتظامیہ اور ڈپٹی کمشنر کو چاہیے کہ وہ جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس کو وسیم اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے ینگ وکلا کا اجلاس، سیکریٹری کے امیدوار میاں ذیشان نے سالانہ الیکشن کے حوالے سے بریفنگ دی۔ وکلا کی کثیر تعداد نے اجلاس میں شرکت کی۔ تفصیلات جان لیتے ہیں مریم رضا سے۔ جی مریم، بتائیے گا۔ جی بالکل، فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ جو الیکشنز ہیں وہ سر پر آ چکے ہیں، تو ہمارے نوجوان وکلا جو ہیں وہ بھی الیکشنز میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں۔ آج ان کی جانب سے میٹنگ کا اہتمام کیا گیا۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں، ان سے جان لیتے ہیں اس حوالے سے۔ سر بتائیے گا، کیا کہیں گے کہ الیکشنز جو ہیں وہ آ رہے ہیں، تو وکلا اپنا کس طرح سے جو ہے ریپرزنٹیشن دیں گے؟ جی، ہمارے جو وکلا ہیں، پورے پاکستان کے وکلا جو ہیں، ہماری ڈسٹرکٹ بار لوکل فیصل آباد ہے، ڈسٹرکٹ بار ہے، تو وکلا ہمیشہ جی اپنا بڑا اچھا فیصلہ کرتے ہیں۔ تو یہ ہمیشہ میرٹ پہ فیصلہ کرتے ہیں۔ ہم اپنے بھائیوں کو، اپنے نمائندوں کو چنتے ہیں جو ان کے مسائل آگے جا کر اپنا جوڈیشری کے سامنے یا انتظامیہ کے سامنے اپنے مسائل رکھتے ہیں۔ تو اب جب یہ الیکشن آتے ہیں، اس میں تو تمام کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں اپنا ویژن، اپنا موٹو سامنے رکھتے ہیں۔ اس موٹو کے تحت جو ہمارے وکلا بھائی ہوتے ہیں، اس کے مطابق ہی اپنا یہ ووٹ اپنا کاسٹ کرتے ہیں، اور اس کے مطابق ہمارے جو نمائندگان چن کے آتے ہیں۔ اس دفعہ میں احمد ذیشان اپنا سیکرٹری کے لیے الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں۔ تو میں اپنے دوست بھائی، ہمارا یہ کٹ ہوا، ان سے میں نے ریکویسٹ کی ہے، اپنے باقی آپ کے چینل کے توسط سے میں باقی دوستوں سے، ڈسٹرکٹ فیصل آباد کے دوستوں سے، ہمارے دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اس دفعہ اب ایک چینج لے کے آئیں، مجھے چنیں انشاءاللہ تعالی۔ ہم جو بھی ہمارے وکلا بھائیوں کے معاملات ہیں، یا جو ہماری ایک خلیج ہے ہماری ایگزیکٹو کی، اور ہمارے وکلا کی جو خلیج پڑی ہوئی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم اسے ختم کریں گے اور رسپیکٹ کریں گے، اور رسپیکٹ اس کے بدلے ہم یہ بھی خواہش کریں گے ہماری رسپیکٹ کی جائے۔ رسپیکٹ کی جائے۔ ہمارے ساتھ اور بھی وکلا حضرات موجود ہیں، ان سے جاننے سے حوالے سے مجھے بتائیے گا، آج کی تقریب کے حوالے سے کیا کہیں؟ آج کی تقریب چودھری احمد ذیشان کینڈیڈیٹ فار سیکرٹری کی آنر میں ہم نے ارینج کی ہے، سارے ینگ وکلا نے مل کے۔ اور اس میں آپ کو بتاؤں کہ ہم ایک موقف کے تحت اس پلیٹ فارم پہ آئے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ نے ہمیں عزت دی تو اس بار کی اور وکلا کی عزت کو بحال کریں گے۔ جو پچھلے معاملات ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی دوبارہ نہیں ہونے دیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں عزت دے، وکلا ہمارا ساتھ دے اور اس بار کی عزت کو دوبارہ بحال کریں گے۔ کسی کی کیا مجال ہے کہ باہر کے اور وکلا کے کسی مسائل میں ان کے مداخلت کرے یا ہماری کوئی عزت نفس۔ مریم رضا اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ۔ دار ارقم اسکول ناظم آباد سٹی فیصل آباد کے زیر اہتمام تکمیل حفظ قرآن کی تقریب، حافظہ نباز شہزاد نے تقریب میں تلاوت کلام پیش کیا۔ تقریب میں دار ارقم اسکول کے ڈائریکٹرز عبداللہ مدثر، ڈاکٹر امتیاز احمد، شہزاد سردار اور دیگر نے شرکت کی۔ تقریب میں علامہ ناصر مدنی نے خصوصی شرکت کی۔ آئیے تقریب میں لیے چلتے ہیں۔ قابضین کے خلاف کارروائی، کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی زمین واگزار کرائی گئی۔ چک 136 137 جیم بے میں ملکیتی سرکار 200 کنال رقبہ واگزار کرایا گیا۔ مافیا نے 30 سال سے سرکاری رقبہ پر قبضہ کر رکھا تھا۔ قابضین کے خلاف تھانہ رجوع میں مقدمہ درج کرایا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں ڈپٹی کمشنر آصف رضا کی ہدایت پر قابضین کے خلاف کارروائی، کروڑوں روپے مالیت کی قیمتی زمین واگزار کرائی گئی۔ چک 136 137 جیم بے میں ملکیتی سرکار 200 کنال رقبہ واگزار کرایا گیا۔ تفصیلات جانتے ہیں وقار گھمن سے۔ جی وقار، بتائیے گا۔ جی، یہ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ آصف رضا کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر اور ان کی ٹیم نے چک نمبر 136 اور 137 جیم بے میں تقریباً 25 ایکڑ جو کہ تقریباً 8 سے 9 کروڑ سے جس کی مالیت ہے وہ قابضین سے واگزار کروائی ہے۔ تقریباً 30 سال سے 10 کے قریب ایسے لوگ ہیں جو اس سرکاری زمین پر قابض تھے اور ان سے یہ قبضہ واگزار کروایا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ کا یہ کہنا ہے کہ ضلع میں کسی بھی اسٹیٹ لینڈ پر جو ناجائز اور غیر قانونی قابض ہیں ان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔
आज ये तकरीबन 8-9 करोड़ रुपए की जगह है, जो कि चक 136 और 137 में वाक़ है, और 200 कनाल ये जगह है और 25 एकड़ ये रकबा है जिसको वागदार करवाया गया है। जी, वकार घुमन हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया।